والذي هو يطعمني والذي هو يطعمني ويسقين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين صدق الله العظيم. ارشاد باری تعالی ہے جس نے مجھے پیدا کیا ہے اور وہی مجھے رستہ دکھاتا ہے اور وہ مجھے جو کھلاتا اور پلاتا ہے اور جب میں بیمار پڑتا ہوں تو مجھے شفا بخشتا ہے. وما علی الا البلاغ المبین. خواتین و حضرات, وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. میرے پاکستانیوں, آپ سے اس لیے مخاطب ہوں کہ ایک بڑی بحث چلی ہوئی ہے ملک کے اندر کہ ملک کو لاک ڈاؤن کر دینا چاہیے. پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ پورا لاک ڈاؤن ہوتا کیا ہے. پورا لاک ڈاؤن کا مطلب ملک میں کرفیو لگانا. کرفیو کا مطلب یہ کہ شہریوں کو گھروں میں بند کر کے اور پولیس اور فوج کے ذریعے پیرا دینا تاکہ لوگ گھروں سے باہر نہ نکلیں. اگر پاکستان کے وہ حالات ہوتے جو اٹلی کے ہیں, جو فرانس کے ہیں, جو امریکہ کے ہیں, انگلینڈ کے ہیں, میں آج پورا لاک ڈاؤن کر دیتا پاکستان کو. لیکن ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ 25% پاکستانی غربت کی لکیر سے نیچے ہیں, جس کا مطلب وہ دو وقت کی روٹی نہیں کھا سکتے. آج اگر میں پورا لاک ڈاؤن کرتا ہوں تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس میرے ملک کے رکشہ چلانے والے, چھابڑی والے, ریڑی والے, ٹیکسی والے, چھوٹے دکاندار, دیہاڑی والے, یہ سارے گھروں میں بند ہو جائیں گے. اور ان کے پاس کیا وسائل ہوں گے کہ یہ دو ہفتے تک گھروں کے اندر اپنے بیوی بچوں کا پیٹ پال سکیں؟ ہمارے پاس اتنی کیپیسٹی ہے کہ ہم ان ساروں کو گھروں میں کھانا پہنچا سکیں؟ ابھی ہماری کیپیسٹی نہیں ہے. یہ چائنا نے کیا تھا, لیکن چائنا دنیا کا دوسرا امیر ترین ملک ہے, اور انہوں نے جب کیا تھا تو ان کے پاس ایک پورا ایک سسٹم تھا اور پیسہ تھا اور خوراک تھی, وہ کر سکے تھے. ہمارا اس وقت وہ صورتحال نہیں ہے. میں اگر پورا لاک ڈاؤن کرتا ہوں تو مجھے یہ سوچنا پڑے گا کہ ان میرے ان لوگوں کا کیا بنے گا, یہ جو 25% میرے غریب لوگ ہیں. جو میں کہہ سکتا ہوں وہ یہ کہ آپ کو خود اپنے آپ کو لاک ڈاؤن کی طرف لے جانا چاہیے. آپ کو خود سیلف کوارنٹین کرنا چاہیے. سیلف کوارنٹین کا کیا مطلب؟ کہ اگر آپ کو کوئی فلو ہو رہا ہے یا زکام ہے یا کھانسی ہے, خود اپنے گھروں میں رہیں.
اس کو سیلف کوارنٹین کہتے ہیں بجائے ہسپتال جانے کے، کیونکہ 90% آپ کو اگر کرونا وائرس ہوتا ہے تو آپ کو کوئی ایک فلو کی طرح ہوگا، چند دنوں کے بعد آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔ ہمارے بزرگ ہیں، ہمارے بوڑھے ہیں، جن کا ہماری ذمہ داری ہے دھیان رکھنا، ان کو جانا پڑے گا ہسپتال جن کو سانس کی مشکلات ہو، تو ان کے لیے ہم نے ہسپتال میں جگہ رکھی ہوئی ہے۔ لیکن اگر یہ بیماری تیزی سے پھیلتی ہے، اور تیزی سے تب پھیلے گی اگر ہم احتیاط نہیں کریں گے، اگر میری عوام احتیاط نہیں کرے گی، اور اگر وہ شادیاں اپنے گھروں میں کرے گی، اور وہ کھانے لوگوں کے گھروں میں کریں گے، اور جا کے اس ٹائم پہ چھٹی بنائیں گے، سارے مل ملا کے کچھ لوگ جمع ہو جائیں گے، تو اگر یہ تیزی سے پھیلتی ہے ہم بہت بڑا ظلم کریں گے اپنے بوڑھوں کے اور بزرگوں کے اوپر، کیونکہ ان کی جانوں کو خطرہ ہے اگر ان کو کرونا ہو جائے۔ اس لیے اپنے اوپر ڈسپلن کریں، حکمت اور عقل کا استعمال کریں۔ ہم نے بڑے بڑے شاپنگ مالز اب ساری جگہ بند کر دیے ہیں، ہم نے اسکولز، یونیورسٹیز، کرکٹ میچز سب ختم، لیکن آخر میں آپ کے اوپر، آپ کی ذمہ داری ہے کہ خود اپنے اوپر احتیاط کریں۔ دیکھیں، ایک انسان کو اللہ نے کہا ہے کہ اس کے ایمان کو اللہ مشکل وقت سے آزماتا ہے۔ اصل انسان کے ایمان کا پتہ چلتا ہے کہ وہ مشکل وقت میں کیا کھڑا رہتا ہے یا نہیں۔ اسی طرح ایک قوم کا ایک مشکل وقت میں پتہ چلتا ہے کہ کیا کیریکٹر ہے۔ میں نے اپنی قوم کو 2005 کے زلزلے میں دیکھا ہوا ہے، اور میں نے اپنی قوم کو 2010 میں جب فلڈ آئے ہیں تب دیکھا ہوا ہے۔ مجھے فخر ہے اپنے قوم کے اوپر۔ بڑے بڑے ہمیں تکلیفیں بھی ہیں کہ ہماری قوم نے کئی جگہ وہ نہیں کیا جو ہم سمجھتے تھے، لیکن جو ان دو مشکل وقتوں میں پاکستانی قوم نے کیا، چاہے بیرون ملک پاکستانی تھے یا یہاں، ساری قوم نے مل کے ان کا مقابلہ کیا اور ہم نکل آئے ان دونوں مشکل وقتوں سے۔ آج بھی مجھے آپ کی ضرورت ہے۔ آپ نے اگر صحیح معنی میں احتیاط نہ کی، ہم ساری قوم کو نقصان ہوگا۔ اگر میں پوری طرح لاک ڈاؤن لگاؤں گا، اس کے اور اثرات ہوں گے، اور وہ سب کو مشکلیں پڑیں گی۔ اس لیے آج میں کہہ رہا ہوں کہ اپنے اوپر ڈسپلن، اپنے اوپر لاک ڈاؤن بھی کریں، اور پھر اگر کوئی بھی آپ کو کھانسی ہوتی ہے، نزلہ، زکام ہوتا ہے، خود سیلف کوارنٹائن کریں، گھر میں رہیں، اور آپ جتنا اس ڈسپلن کے اوپر چلیں گے، انشاءاللہ اس طرح جس طرح چائنا نکلا ہے اس مشکل وقت سے، ہم بھی نکل جائیں گے۔ اور اس لیے میں آپ سے پوری امید لگا کے بیٹھا ہوں کہ آپ نے مجھے مایوس نہیں کرنا۔ آپ اپنے ذہن میں ڈال لیں کہ میں سارا وقت، میں اور میری ٹیم صرف یہ سوچ رہی ہے کرونا وائرس کا کیسے مقابلہ کرنا ہے، ہم نے اپنی بزنسز کو کیسے دیکھنا ہے، انڈسٹری کو کیسے دیکھنا ہے۔ انشاءاللہ پرسوں میں اس کے اوپر پوری آپ کے سامنے آؤں گا اور بتاؤں گا کہ ہم کیا کیا کرنے لگے ہیں اپنی انڈسٹری کے لیے، اپنی بزنس کے لیے، اپنی کنسٹرکشن انڈسٹری کے لیے۔ لیکن جو آپ کو خوف ہے کہ یہاں اناج کی کمی نہ ہو جائے، کوئی آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارے پاس کھانے پینے کی چیزیں اتنی ہیں کہ ہمیں کسی قسم کا کسی کو لوگوں کو ذخیرہ اندوزی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جو آخر میں کہنا چاہتا ہوں، ہمیں خطرہ سب سے زیادہ کس سے ہے؟ کرونا وائرس سے زیادہ خطرہ ہمیں ایک افراتفری سے ہے، پینک سے ہے۔ اگر لوگ گھبرا گئے، ساروں نے جا کے چیزیں خریدنے شروع کر دی، پیسے والے لوگوں نے اپنے گھروں میں سامان جمع کرنا شروع کر دیا، وہ کمی ہوگی، اور اس کی وجہ سے لوگ گھبرا کے اور وہ حرکتیں کرنا شروع کر دیں جس سے واقعی ہمارے معاشرے کو نقصان ہوگا۔ کرونا سے زیادہ نقصان افراتفری سے ہوگا، پینک سے ہوگا۔ اس لیے آپ کو میرے پہ پورا اعتماد کرنا چاہیے۔ یہ اپنے ذہن میں ڈال لیں کہ سارا وقت میں اسی چیز کے اوپر، میں اور میری ٹیم سوچ رہی ہے کہ ہم نے کیسے اس وائرس سے نکلنا ہے، کیسے آپ کی زندگی بہتر کرنی ہے، آسان کرنی ہے، کیسے آپ کی مشکلیں کم کرنی ہیں۔ جو میں آخر میں ایک چیز کہوں گا، یہ جو گھبرا کے افراتفری ایک معاشرے میں مچتی ہے، اور اس میں میں میڈیا کو آج پھر کہوں گا کہ آپ کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے آپ کا، کہ یہ افراتفری آپ نے نہیں پھیلنے دینی۔ اس کا زیادہ خطرہ ہے ہمارے معاشرے کو، یہ جو کرونا وائرس ہے۔ اگر ہم مل کے، یہ قوم، میری عوام،
حکومت ہم احتیاط کر لیں، ہم ڈسپلن کر لیں، انشاءاللہ ہم جس طرح چائنا نے قابو پایا ہے انشاءاللہ پاکستان بھی اس کرونا وائرس کے اوپر قابو پا لے گا، پاکستان پائندہ باد۔